जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद है मलिक अहमद हुसैन डेढ़ MNA हल्का 154 और यहाँ पर ये अपने इलाके में आए हुए हैं अपने इलाके में वादों की तकमील के लिए। तो इनसे हम थोड़ा सा जो गुज़श्ता रोज़ सियासतदानों की और जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जो सूरत हाल चली उसके ऊपर हम सवाल करेंगे। मलिक साहब हमें ये बताएं कि सुप्रीम कोर्ट ने जो इलेक्शन थे पंजाब के सिर्फ उसको अनाउंस किया, इलेक्शन कमीशन को आर्डर किए, उसके बाद अतर मिनल्ला साहब का एक नोट आया, उसके बाद आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने अतर मिनल्ला को बेंच में शामिल कर लिया है। तो ये सुप्रीम कोर्ट का ये जो इस तरह का इक़दाम है, आप इसको किस नज़र से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ये समझता हूँ कि हम काफ़ी दिनों से ये सुन रहे हैं कि 90 दिन में इलेक्शन, 90 दिन में इलेक्शन होना बहुत ज़रूरी है। मैंने उस दिन असम्बली में भी तकरीर की है, मैंने वहाँ ये बात की थी कि 90 दिन में आइन में लिखा हुआ है कि 90 दिन में इलेक्शन कराएं, लेकिन वो इलेक्शन शुड बी जस्टिफाइड, शुड बी फ्री एंड फेयर। वो इलेक्शन होने चाहिए जो जिनमें धांधली ना हो, जो साफ सुथरे इलेक्शन हो और जिनको हर कोई माने। वो इलेक्शन हो जो 90 दिन में हो। मिसाल के तौर पे 2 सूबे का इलेक्शन आप आज करा रहे हैं और ऊपर इंटरिम गवर्नमेंट बैठी है, ऊपर बैठी है अपना PDM की गवर्नमेंट। जब PDM की गवर्नमेंट ऊपर बैठी है, वजीर आजम बैठा है, वजीर बैठे हैं, MNA खड़े हैं, तो इलाकों में वो इंटरफेयर नहीं करेंगे। कल को जो भी हारेगा वो कहेगा मैं इलेक्शन नहीं मानता, क्योंकि ऊपर जो है वजीर आजम खड़ा था, वजीर खड़ा था, MNA खड़ा था, उसने हल्के में MNA के इलेक्शन होंगे और 2 सूबे जो बाकी रह जाएंगे, सिंध और बलूचिस्तान, उसके इलेक्शन होंगे। तो नीचे जो है पंजाब और KPK के इलेक्शन जो है ना वो हो चुके होंगे। अब जब फेडरल का MNA का इलेक्शन हो रहा होगा तो नीचे MPA कैंपेन कर रहे होंगे, तो फेडरल वाला जो भी हारेगा वो कहेगा जी ये तो सारे इलेक्शन जो है ये अनफेयर हुए हैं, कोई भी नहीं मानेगा। जब इलेक्शन को कोई नहीं मानेगा तो कानून और आइन जो है वो कहाँ जाएगा? फिर आइन की आप तब पाबंदी करें, लेकिन कल को कोई भी ना माने ये इलेक्शन ठीक हुए हैं। तो उस इलेक्शन असेंबली में ये कहा था, मैंने कहा था इस वक्त ना इलेक्शन, कोई भी इलेक्शन हुआ है ना उसके बाद महंगाई बढ़ी है, कम नहीं हुई। इसलिए इस वक्त इलेक्शन भी कोई हमें ज़रूरत नहीं है। इलेक्शन उस वक्त कराएं जब अक्टूबर में इलेक्शन का टाइम पूरा हो जाए। इलेक्शन की भी इस वक्त मसला नहीं है, अदालत के फैसलों का भी मसला नहीं है। इस वक्त जो सबसे बड़ा मसला है वो है महंगाई, वो है गरीब की महंगाई। जिस बंदे के घर खाना नहीं पकता, जिस बंदे के घर खाना नहीं है, और जो बंदा आज महंगाई के हाथों गरीब तंग हुआ है, मैंने कहा था PDM और इमरान खान बैठ जाएं, चार्टर ऑफ इकॉनमी बनाएं, चार्टर ऑफ इकॉनमी बनाएं। कितने साल? 10 साल के लिए। और उसके ऊपर कोई, जिस तरह फौज के मामलात पे कोई इंटरफेयर नहीं करता, इसी तरह चार्टर ऑफ इकॉनमी पे कोई तवज्जो ना दे, कोई अब जो है ना उसको इंटरफेयर ना करे, और 10 साल के लिए एक चार्टर ऑफ इकॉनमी बनाए। और गरीब के लिए 2018 का जो रेट था आटे, घी, दाल, चीनी का, वो गरीब को दे। 2018 का रेट गरीब को दे। इसलिए आप डेवलपमेंट के काम जो है वो आधे कर दें, आप सब्सिडी दें, और जो गरीब जिसके घर खाना नहीं पकता, जो बेवा, जो यतीम, जो देखिए रोटी 5 रुपए की होती थी, 2 रुपए की होती थी, आज 25-30 रुपए की हो गई। अब ये बताएं, जिस बंदे के घर खाना ना पके, अदालत के फैसलों से, आइन से या इलेक्शन से उसका खाना पूरा होता है? जिसके घर खाना नहीं है, सबसे पहले उसके घर खाने का बंदोबस्त करें। मलिक साहब ये बताएं कि पिछले दिनों जैसे बयानात आ रहे थे नून लीग के, अपना लाहौल भुट्टो साहब ने भी बयान दिया कि मार्शल्ला का भी चांस है। एक तो ये सवाल हो गया, दूसरा ये है कि जो सदर साहब ने जो कानून के ऊपर असम्बली से पास होकर गया है चीफ जस्टिस के हवाले से, वो सदर साहब ने वापस भेज दिया, उसके ऊपर एलिगेशन लगा कर भेज दिया, तो उसकी क्या सूरत हाल होगी इन दोनों का? ज़रा पहली बात यह है कि मार्शल्ला ये फौज नहीं लगाती। हमारी जो फौज है उसको ये पता है कि वो पैट्रियट फौज है और वो मार्शल्ला किसी सूरत नहीं लगाती। वो हालात वैसे ही थे कि कानून ये कहता है कि अभी हमने पिछले जो हमारा जॉइंट सेशन था 10 दिन पहले हमने जॉइंट सेशन में एक कानून मंजूर करके, बिल मंजूर करके हमने सदर को भेजा। वो बिल ये था कि हमने हाई कोर्ट का जो बेंच है वो बेंच सीनियर तरीन 3 जज बनाएंगे, बजाय इसके कि एक चीफ जस्टिस बनाए, अब सीनियर 3 बनाएंगे। अपील का हक उसमें शामिल है।
اور اس کے بعد یہ جو کام ایسے ہیں جو ہماری بارز، ہمارے وکیل، ہمارے یہاں پہ جو ایک انٹلیکچوئل طبقہ ہے بڑے عرصے سے مانگ رہے تھے کہ یہ تبدیلیاں ہونی چاہیے. اچھا آج وہ تبدیلیاں انہوں نے کر دی، کسی بھی وجہ سے کی، لیکن یہ بتائیں جب بینچ اب اپیل کا حق نہیں تھا تو لوگ رل جاتے تھے. اب بینچ جو بنتا تھا وہ اب 3 سینئر جج جب بینچ بنائیں گے تو انصاف کا بینچ بنے گا. اور یہ جب انصاف لوگوں کو ملے گا تو لوگوں کا فائدہ ہوگا. اور اس سے اب جو ہم نے وہ بنا کے بل پاس کر کے ہم نے سینٹ میں بھیجا، سینٹ میں پاس ہو کے یہ چلا گیا صدر کے پاس. اب صدر کو چاہیے تھا اس کو پاس کر دیتا، صدر نے اس کو خارج کر کے ریجیکٹ کر کے واپس بھیج دیا. لیکن اس میں بھی مطلب یہی ہے نا کہ اپنا آئین کے مطابق یہ ہے کہ وہ اسمبلی سے دوبارہ پاس ہو. کل ہمارا جوائنٹ سیشن ہے، ہمیں بلایا ہوا ہے. صبح میں 5 بجے جاؤں گا. کل ہمارا جوائنٹ سیشن ہے. اس جوائنٹ سیشن میں اس بل کو ہم دوبارہ پاس کر کے اس کو دوبارہ ہم بھجوا رہے ہیں صدر کے پاس. اگلے 10 دن کے بعد یعنی کہ 20 اپریل کو اگر صدر نے پاس نہ کیا تو وہ خود بخود قانون بن جائے گا. اب جب قانون وہ بن جائے گا تو اب جو ہم پھر اپیل ہوگی اس کی، جو الیکشن والے مسئلے کی اس کی اپیل ہوگی، اس اپیل کا جو بینچ بنے گا وہ 3 سینئر جج بنائیں گے اور جنہوں نے پہلے فیصلہ کیا وہ اس میں نہیں آ سکتے. تو اب مجھے یقین ہے کہ آگے جو فیصلہ ہوگا وہ ملک و قوم کی مفاد میں ہوگا اور اس سے ہمارے ملک میں یہ جو بدامنی پیدا ہو گئی ہے، معاشی پرابلمز آ گئی ہیں. جو سلامتی کونسل کا جو اجلاس ہوا ہے اس کے بعد اس سے پہلے بلکہ عمران خان صاحب کی طرف سے بیانیہ جاری ہوا کہ جی اس میں کافی ساری چیزیں جو ہے نا اپنی منمانی سے کروائی جائیں گی. لیکن سلامتی کونسل میں ماشاءاللہ پاکستان کے دفاع کے لیے اور جو دہشت گردی کے حوالے سے معاملات چل رہے ہیں اس کے حوالے سے بات ہوئی ہے. اس میں کوئی اس طرح کی بات نہیں ہوئی چیف جسٹس کے حوالے سے یا اس طرح حوالے سے. تو عمران خان کا جو بیانیہ تھا وہ کہاں گیا؟ دیکھیں انہوں نے سائفر کا بیانیہ کہا کہ جی امریکہ نے ہمارے ساتھ یہ زیادتی کی، آج امریکہ کے ساتھ خود بیٹھے. دوسرا میں کہتا ہوں اگر ملک سے وہ سنسیئر ہے، دیکھیں سی پیک جو ہے ہماری یہ لائف لائن ہے. سی پیک کو جس نے شروع کیا ہے، ہم IMF کے قرضے بھی ختم ہو جائیں گے اگر سی پیک چل پڑا. سی پیک جس نے شروع کیا ہے وہ آپ کے ملک کا دوست ہے، جس نے سی پیک روکا ہے وہ آپ کے ملک کا دشمن ہے. ایک لندن میں الیکشن ہوا جس میں ایک طرف یہودی لڑ رہا تھا، ایک طرف صادق خان پاکستانی، میئر کا الیکشن تھا لندن کا. اب یہ بتائیں کہ جس وزیر اعظم نے یہودی کی سپورٹ کی ہے وہ پاکستانی ایجنٹ ہے، پاکستانی ایک شہری ہے، یا پھر وہ یہودی ایجنٹ ہے؟ اب عمران خان نے اس کی سپورٹ کی جو یہودی وہاں لڑ رہا تھا، پاکستانی صادق خان کی سپورٹ نہیں کی. اس کے بعد اس نے کیا کیا؟ اس کے بعد اس نے یہ صرف نہیں کیا، سی پیک رکوا دیا. اس کے بعد آج دھرنا ہو رہا ہے. آج اسمبلی توڑنے کی کیا ضرورت تھی؟ زبردستی انہوں نے پرویز الہی سے اسمبلی توڑوائی. 3 مہینے بعد اگر سارے کٹھے الیکشن ہو جاتے کتنا فائدہ تھا. اب 14 اپریل کو 15 اپریل تک آپ کی مردم شماری ہو رہی ہے، سینسز ہو رہے ہیں. 15 اپریل کو جب نوٹیفیکیشن جاری ہو جائے گا سینسز کا تو آئین یہ کہتا ہے کہ جب سینسز ہو جائے تو پچھلے سینسز کے اوپر یا پچھلی حلقہ بندیاں پھر نہیں چل سکتی، پھر نئی حلقہ بندیاں ہوں گی. اب یہ آئین سے متصادم ہو جائے گا. لہٰذا میں یہ کہتا ہوں، آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ ایک تو سپریم کورٹ کو چاہیے کہ وہ فل بینچ بنائے اور اس کے بعد الیکشن جو ہے اکٹھا ہونا چاہیے 2 صوبوں کا پہلے کر کے اور 4 صوبوں کا، 2 صوبوں اور فیڈرل کا بعد میں. اس سے ملک کا نقصان ہوگا. اب دیکھیں مثال کے طور پہ 40 ارب روپے کا خرچہ ہوتا ہے الیکشن. اب 2 صوبوں کے الیکشن پہ 40 ارب پہلے لگ گیا. اب پھر اس کے بعد 2 صوبوں کے الیکشن پہ جو 40، اچھا فرق کیا ہے؟ ایک مہر 2 مہریں لگانی ہے نا. اب کٹھا ہوگا تو 2 مہریں لگائیں گے، علیحدہ ہوگا تو ایک مہر لگے گی. اب ایک مہر کے لیے 40 ارب ایک لگائیں، 40 ارب ایک لگائیں، جبکہ کٹھا الیکشن ہوگا تو 40 ارب لگے گا. اب 40 ارب جو فالتو لگوانا چاہ رہے ہیں عمران خان صاحب، وہ 40 ارب غریب کو دے دیں، اس کی مہنگائی کم کر دیں. تو غریب کی مہنگائی کے لیے تو کوئی سوچنے کو تیار نہیں ہے. میں ہر جگہ یہ بات کرتا ہوں کہ یار جو غریب بھوک سے مر رہا ہے اس کے بارے میں سوچو. مجھے MNA آپ لوگوں نے بنایا ہے، مجھے آپ کے سکھ کی سوچنی ہے، مجھے الیکشن کی نہیں سوچنی، مجھے عدالت کی نہیں سوچنی، مجھے غریب کی سوچنی. جی ہمارے ساتھ ہیں ملک حسین ڈیڈ اور انہوں نے جو بات کی، اور اسی طرح میں پہلے بھی اپنے پروگرام میں کہہ چکا ہوں کہ جب الیکشن ہوں گے تو پاکستان کے خزانے سے پیسہ جائے گا. یہ پاکستان تحریک انصاف بار بار الیکشن پہ زور اسی لیے دیتی ہے کہ پاکستان ڈیفالٹ کی طرف جائے، پاکستان دیوالیہ ہو، اور اس کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ کیا حالات ہوں گے. جی